बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद। आज हम उसवाए हाजरा, एक माँ की तरबियत ने तारीख बदल दी के मौजू पर बात करेंगे। उसवाए हाजरा एक ऐसी अजीम माँ के किरदार की बात है कि जिसके सब्र, अताअत, कुर्बानी और अल्लाह पर कामिल भरोसे ने सिर्फ एक बच्चा नहीं संवारा, बल्कि पूरी इंसानियत के लिए क़यामत तक एक मिसाल कायम कर दी। और वो अजीम माँ है हज़रत हाजिरा अलैहिस्सलाम। ये सिर्फ एक औरत की कहानी नहीं, बल्कि माँ की तरबियत की ताकत की कहानी है। और ये इस बात का सबूत है कि औरत अगर अल्लाह वाली बन जाए, औरत अगर अल्लाह वाली बन जाए, जी हाँ, औरत अगर अल्लाह वाली बन जाए तो वो नस्लों के मुकद्दर बदल देती है। हज़रत हाजरा सब्र, रज़ा और तवक्कुल की तस्वीर सोचिए। एक बीवी, एक माँ और एक औरत। शौहर उन्हें एक वीरान सहरा में छोड़कर जा रहे हैं। ना पानी, ना साया, ना इंसान और ना ही कोई सहारा, ना ही कोई छत, कुछ भी नहीं। आज की औरत होती तो सोचिए क्या करती। शिकवे करती कि मुझे यहाँ क्यों छोड़े जा रहे हैं, मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी, आपको तो मेरी फिक्र ही नहीं है, मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती। तरह तरह के वो ताने देती, तरह तरह के तरीके इस्तेमाल करती उस सिचुएशन से निकलने के लिए। लेकिन हाजरा ने क्या कहा? उन्होंने सिर्फ एक सवाल पूछा, क्या ये अल्लाह का हुक्म है? जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया हाँ, तो फौरन फरमाया फिर अल्लाह हमें जाया नहीं करेगा। सुभान अल्लाह, क्या फरमाया हजरत हाजरा ने कि फिर अल्लाह हमें जाया नहीं करेगा। ये है ईमान लेडीज, ये है ईमान, ये है एक मोमिना का दिल, ये है रजा बिल कज़ा। ना चीख, ना इल्ज़ाम, ना शुक्री, ना ही ड्रामा, बल्कि सिर्फ अल्लाह पर तवक्कुल, अल्लाह पर यकीन। तो आज की बहुत सी औरतों का अलमिया ये है कि नमाज तो पढ़ती हैं, रोज़े रखती हैं, नवाफिल भी पढ़ती हैं, सदके खैरात भी देती हैं, लेकिन दीन सिर्फ ज़बान तक रह गया, हलक से नीचे नहीं उतरा, दिल में नहीं उतरा, दिल में घर नहीं किया। क्यों? कि घर के अंदर, उसी घर के अंदर जहाँ पे वो नमाज़ें पढ़ती हैं, तहज्जुदें भी पढ़ती हैं, कुरान की तिलावत भी करती हैं, वहीं पे बैठ के हर वक़्त शिकवे, शिकायतें, नाशुक्री, दूसरों से हसद, रिश्तेदारों से जलन और गीबत, धड़ाधड़ गीबत, चुगलियाँ, बदगुमानियाँ, मुकाबलेबाज़ियाँ, दुनिया की हिरस और शौहरों पे दबाव और बच्चों के दिलों में नफ़रत भरना, ये सब क्या है? ये सब दिल की बीमारियों की निशानियाँ हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो नेमतें हमने दूसरों को दी हैं, उनकी तरफ हसरत भरी निगाह ना डालो। जो नेमतें हमने दूसरों को दी हैं, उनकी तरफ हसरत भरी निगाह ना डालो। और एक और जगह फरमाया कि ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, अगर शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें और ज्यादा दूंगा। लेकिन आज इंसान नेमतों पर नजर नहीं रखता, बल्कि जो नहीं मिला उस पर रोता रहता है, और नाशुक्री का जहर पूरे घर में फैलता है।
एक औरत अगर हर वक्त शिकायत करे, शोहर को नाकाम महसूस करवाए, बच्चों के सामने बाप की इज्जत गिराए, हसद और दुनिया की मोहब्बत में जले, हालांकि उसी खावन ने घर छत प्रोवाइड किया, घर में खाना प्रोवाइड करता है, बिल पे करता है, बच्चों की फीसें पे करता है, मगर उस औरत का शिकवा और शिकायतें खत्म नहीं होती। क्यों? कि उसकी तवज्जो, उसका फोकस सिर्फ उस पे है कि जो नहीं है, बजाय इसके कि जो है उस पे अल्लाह का शुक्र करे कि अल्लाह ने कहा कि शुक्र करोगी तो मैं मजीद दूंगा। तो क्या करती है ऐसी औरत कि आयत का अगला जो हिस्सा है उसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वला इन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद, और अगर तुम नाशुक्री करोगे तो यकीनन मेरा अजाब बहुत सख्त है। ये सूरह इब्राहिम की आयत नंबर 7 है। जब माएं घरों में नाशुक्री करती हैं तो वो अल्लाह की रहमत को अपने घर से दूर करती हैं। जिस घर से बरकत उठ जाए वहां औलाद चिड़चिड़ी, जिद्दी, नाफरमान बन जाती है और वो माँ बाप की बात नहीं सुनती, वो किसी की बात नहीं सुनती, ना वो किसी का एहसान मानती है, ना लोगों का और ना ही अल्लाह का। और ये नाशुक्री का वही सख्त अजाब है जो दुनिया में ही औलाद की शक्ल में भुगतना पड़ता है। मसनद अहमद की एक रवायत है कि एक बार एक माँ ने एक बच्चे को बुलाया, कहा कि इधर आओ, मैं तुम्हें एक चीज दूंगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुमने क्या देने का इरादा किया है? तो उन्होंने कहा कि खजूर। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम उसे कुछ ना देती, सिर्फ बुलाने के लिए झूठ बोलती, तो तुम्हारे नामा ए आमाल में एक झूठ लिख दिया जाता। जब इस्लाम बच्चों के सामने मामूली बातों में भी इतनी सच्चाई का तकाजा करता है, तो जो माएं बच्चों के सामने हर वक्त झूठ, गीबत, नाशुक्री, चुगली, बदगुमानी, बदजनी, दूसरों की टो में लगा रहना, दूसरों को नीचा दिखाना और नाशुक्री का मुजाहरा करती हैं, तो बच्चों को जुबानी नसीहतों से कभी सुधार नहीं सकती। दोबारा सुने कि ऐसी माएं बच्चों को जुबानी नसीहतों से कभी सुधार नहीं सकती, क्योंकि वो अपने अमल से दिखा रही हैं कि वो इन रूहानी बीमारियों में मुब्तला हैं। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमहुल्लाह की माँ ने उन्हें अलविदा करते हुए सिर्फ एक नसीहत की थी कि बेटा हमेशा सच बोलना। क्या कहा था? कि बेटा हमेशा सच बोलना। और इस एक नसीहत और माँ के सच्चे किरदार की बरकत थी कि उन्होंने डाकुओं के सामने भी सच बोला और पूरा डाकुओं का गिरोह तायब हो गया। और उसकी वजह क्या थी? माँ ने क्या कहा था कि बेटा हमेशा सच बोलना। और अगर औरत घर में ही बच्चों के सामने हर वक्त शिकायत करेगी, शोर को नाकाम महसूस करवाएगी, बाप की इज्जत नहीं करवाएगी और दुनिया की हसद और दुनिया की मोहब्बत में जलती कुड़ती रहेगी, तो आप खुद महसूस कर सकते हैं कि उस घर का माहौल कैसा होगा। वो औरत सिर्फ अपना ही नुकसान नहीं करती, बल्कि वो पूरी नस्ल का नुकसान करती है, क्योंकि बच्चे वही सीखते हैं जो माँ के दिल में होता है। अगर माँ साबिर होगी, अल्लाह वाली होगी, शुक्रगुजार होगी, नरम दिल होगी, दीनदार होगी और जो इबादतें करती हैं, कुरान पढ़ती हैं, सदका ज़कात खैरात देती है, जो नेकी के काम करती है, वो उसके किरदार में भी, उसके अमल में भी नजर आएंगे, नॉट ओनली लिप सर्विस। तो बच्चे भी अल्लाह वाले बनते हैं।
اور اگر ماں ناشکری، حسد، غصہ، لالچ، دنیا پرست، غیبت، چغلی میں ڈوبی تو بچوں میں بھی وہی زہر اندر منتقل ہوتا ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی عظیم اطاعت کہاں سے آئی تھی؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے جب سنا کہ اللہ کے حکم سے تمہیں قربان کرنا ہے، جب والد نے بتایا کہ اللہ کے حکم سے تمہیں قربان کرنا ہے، تو کہا کہ یا ابا تفعل ما تؤمر، کہ اے ابا جان جو حکم ملا ہے وہ کر گزریے۔ سبحان اللہ، یہ اطاعت اچانک نہیں آئی تھی، یہ یہ اطاعت جو تھی یہ اچانک ایسے ہی نہیں آ گئی تھی، یہ ایک عظیم ماں کی تربیت کا نتیجہ تھی۔ حضرت ہاجرہ نے اللہ پر یقین سکھایا، صبر سکھایا، قربانی سکھائی، اطاعت سکھائی، اور دنیا سے زیادہ آخرت کی محبت سکھائی۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ باپ کی فرمانبرداری سکھائی۔ اسی تربیت نے اسماعیل علیہ السلام کو ذبیح اللہ بنایا، اور اسی نسل سے آگے چل کے رحمت للعالمین سرور کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے۔ جی ہاں لیڈیز، سوچئے، ایک عورت کے صبر نے زمزم نکالا، مکہ آباد کیا، کعبہ کی تعمیر کروائی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسل کو جنم دیا۔ یہ ہے ایک نیک عورت کی طاقت، ایک نیک عورت کی طاقت۔ جی ہاں پیاری بہنوں، دوسری طرف دنیا پرست عورت کا انجام، یہ ایک اور کہانی ہے، سنیے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ایک شخص کی مثال دیتے ہیں جسے اللہ نے علم دیا تھا، مقام دیا تھا، عبادت دی، لیکن وہ دنیا کے پیچھے لگ گیا۔ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کی مثال کتے کی طرح ہو گئی، چاہے اسے ہانکو یا چھوڑ دو وہ زبان لٹکائے رہتا ہے۔ بعض اسرائیلی روایات میں اسے بلم باور کہا گیا۔ روایت میں آتا ہے کہ وہ عبادت گزار تھا، بہت نیک اللہ کا ولی تھا، اللہ والا تھا، اس کی دعائیں قبول ہوتی تھی، مستجاب الدعا تھا، لیکن دنیا کی لالچ اور بیوی کے دباؤ اور بچوں کے پریشر نے اسے تباہ کر دیا۔ آپ کو پتہ ہے کہ یہ صرف ایک آدمی کی کہانی نہیں، یہ ایک بہت بڑا سبق ہے خاندان کے لیے، عورت کے لیے اور بچوں کے لیے۔ قرآن کہتا ہے نا کہ ایک آیت کا مفہوم ہے کہ تمہارے اولاد، تمہاری بیوی، تمہارے بچے تمہارے دشمن ہیں، تمہارے لیے فتنہ ہیں۔ کیسے ہیں؟ یہ اس کہانی کا، اس آیت کا جو ثبوت ہے وہ اس کہانی بلم باور کی کہانی میں ہے کہ شوہر کو جنت کی طرف لے کے جا سکتی ہے وہ عورت ہے، اور جہنم میں دھکیلنے والی بھی عورت ہے۔ اگر عورت دنیا میں حرص، مال کی طلب، دوسروں سے مقابلہ، فضول خواہشات اور لالچ میں شوہر کو حرام پر مجبور کرے تو وہ گھر تباہ کر دیتی ہے۔ کتنے مرد ہیں جو پھر اس عورت کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے حرام کما کے لاتے ہیں، رشوت لیتے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں، فراڈ کرتے ہیں، قرضوں میں ڈوب جاتے ہیں، صرف اور صرف اس لیے کہ گھر کے اندر ناشکری عورت ہے اور مطالبات ختم ہی نہیں ہوتے اس کے۔ ایک نیک عورت دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا ایک فائدہ کی چیز ہے، اور دنیا کی سب سے بہترین نعمت نیک عورت ہے۔ نیک عورت کون ہے؟ جو شوہر کو سکون دے، اللہ کی طرف لے جائے، قناعت سکھائے، شکر سکھائے، بچوں کی اچھی تربیت کرے، گھر میں رحمت کا ماحول بنائے، اور ہر وقت مطالبات، مقابلہ بازی اور دنیا کی دھوڑ میں نہ گھسے۔ اور عورت اگر بدل جائے تو نسلیں بدل جاتی ہیں۔ آج امت کو فیشن والی عورت نہیں، صرف تقریری اور زبانی
مسلمان عورت نہیں، صرف عبادت کی ظاہری شکل والی عورت نہیں، بلکہ دل سے اللہ والی عورت چاہیے، ایسی عورت جس کے دل میں حسد نہ ہو، جس کی زبان پر غیبت نہ ہو، جو شوہر کی عزت کرے، جو سسرال والوں کی عزت کرے، اور جو بچوں کو ایمان دے اور بچوں کو احسان سکھائے، بچوں کو احترام سکھائے، جو اللہ کی تقسیم پر راضی ہو اور جو دنیا سے زیادہ آخرت کی فکر کرے۔ تو محترم خواتین، آج خود سے سوال کیجئے، جی ہاں، خود سے سوال کریں کہ کیا میں حضرت ہاجرہ کے راستے پر ہوں، یا ہر وقت شکایت، حسد اور ناشکری میں؟ کیا میری وجہ سے میرا شوہر اللہ کے قریب ہو رہا ہے، فیملی رشتہ داروں سے قریب ہو رہا ہے، یا میری وجہ سے وہ دنیا میں، کاروبار میں، بزنس میں گناہوں میں جا رہا ہے، دین سے دور ہو رہا ہے، فیملی سے، رشتہ داروں سے دور ہو رہا ہے، کیونکہ آپ وجہ بن رہی ہیں قطع رحمی کی؟ کیا میری تربیت میرے بچوں کو اسماعیل بنا رہی ہے، یا دنیا پرست اور ناشکرا اور بے ادب اور احسان فراموش بنا رہی ہے؟ سوچیں، خود سے سوال کریں کہ آپ کر کیا رہی ہیں اپنے ساتھ اور اپنی نسل کے ساتھ۔ اور آخری پیغام یہ ہے کہ حضرت ہاجرہ نے ہمیں کیا سکھایا؟ ہمیں یہ سکھایا کہ عورت کمزور نہیں ہے، عورت نسلوں کی معمار ہے، عورت جنت کا راستہ بھی بنا سکتی ہے اور تباہی کا سبب بھی۔ آج ہر ماں کو فیصلہ کرنا ہے کہ میں ہاجرہ بنوں گی یا دنیا کی خواہشات کی غلام۔ کیوں کہ حضرت ہاجرہ، انہوں نے اسماعیل علیہ السلام کو پیدا کیا، اور ایک اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے۔ تو پیاری بہنوں، اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ہمیں شکر گزار دل، پاکیزہ اخلاق، صبر، قناعت، اخلاص اور حضرت ہاجرہ جیسا ایمان عطا فرمائیں۔ اور اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کی اولادیں آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے، تو آج سے ہی اپنے رویوں کو بدلیں۔ آپ اپنے رویوں کو بدلیں گی تو آپ کی اولادوں کے رویے بھی ٹھیک ہو جائیں گے۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ زبان کو شکوے سے پاک کرنا ہے، بچوں کے سامنے نعمتوں کا تذکرہ کرنا ہے، الحمدللہ کی کثرت کرنی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے سے نیچے والوں کو دیکھو اور اپنے سے اوپر والوں کو مت دیکھو۔ یہ اس بات کے لیے زیادہ مناسب ہے کہ تم اللہ کی نعمتوں کو حقیر نہ سمجھو۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ اور اس کے علاوہ بچوں کے سامنے شوہر کا احترام کریں، گھر میں آئے تو اس کو سکون دیں، نہ کہ اس کے ساتھ گلے شکوے شکایتیں اور فرمائشیں ڈالنا شروع کر دیں۔ والدین کا ایک دوسرے کو عزت دینا بچے کی ذہنی صحت کے لیے بہت ضروری ہے۔ بچوں کے سامنے باپ کی محنت کا شکریہ ادا کریں۔ باپ جو کر رہا ہے، جو کما کے لا رہا ہے، بچوں کے اندر اس کا شکریہ کا احساس پیدا کریں۔ جب آپ کریں گے تو بچوں کے اندر آئے گا۔ جب بچے ماں کی زبان سے ہر وقت ناشکری، گلہ اور لیک، کمی اسی کو سنیں گے تو بچوں کے اندر بھی ناشکری کا جذبہ ہوگا، اور آپ اس کی ذمہ دار ہوں گی اور کوئی بھی نہیں۔ آزمائش میں توکل دکھائیے۔ جب کوئی پریشانی یا مالی تنگی آئے تو رونے دھونے کے بجائے بچوں کو بتائیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ایک امتحان ہے اور ہمیں اس سے ضرور اللہ نکالیں گے۔ دعا کا سہارا لیں اور بد دعائیں دینے سے بچیں۔ غصے میں آ کر بچوں کو کوستی ہیں، مصلی میں بیٹھ کر رو رو کے اللہ سے دعا کریں، اور بجائے کوسنے کے، دوسروں کو بد دعائیں دینے کے، دوسروں کے بارے میں بدگمانیاں کرنے کے، پازیٹیوٹی لے کے آئیں ذہن میں، اچھا سوچیں، مثبت سوچیں۔
جب مثبت سوچیں گی تو اللہ تعالیٰ آپ کو لا ان شکرتم لا ازیدنکم مزید دے گا۔ تو معزز سامعین، جس طریقے سے فطرت اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن پرورش تو اس کا ماحول گھر کا بنانا وہ تو آپ کے ہاتھ میں ہے۔ بچے مٹی کے اس کچے گھڑے کی طرح ہیں جسے ماں اپنے وقت، اپنے اخلاق، اپنے رویے سے شکل دیتی ہے۔ اگر آج ہم اپنی اولادوں کو اسماعیل علیہ السلام جیسا صابر اور فرما بردار دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنے گھروں کو بھی بی بی ہاجرہ کے توکل اور شکر گزاری کے نور سے منور کرنا ہوگا، اور ہر وقت کے شکووں اور ناشکری کو ہمیشہ کے لیے الوداع کہنا ہوگا۔ اللہ رب العزت ہمیں اپنی ذمہ داریاں احسن طریقے سے نبھانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے اور ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔